آج کے سبق میں آپ سورة العادیات کی مشق کر رہے ہیں، آئیے اس کی ابتداء کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات والعادیات ضبحا ضبحا. اب یہاں حا کے اوپر دو زبر تنوین ہے ضبحا، اگر ملانا چاہیں گے تو یہاں آگے چونکہ فا آ گیا ہے حروف اخفا میں سے، لہذا یہاں اخفا کر کے ملائیں گے ضبحا فل. اور ہر آیت کے سرے پر وقف کرنا یہ سنت ہے اور بہتر ہے. اس صورت میں اب جب وقف کریں گے تو ضبحا کھڑا کر کے پڑھا جائے گا. والعادیات ضبحا والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالموريات قدحا. یہ تو ہے وصل کی صورت میں، وقت کی صورت میں فالموريات قدحا فالموريات قدحا فالمغيرات فالمغيرات. پر پڑھیں گے، اوپر کھڑا زبر ہے. فالمغيرات فالمغيرات صبحا صبحا.